बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं न्यूज़ टुडे का स्पेशल प्रोग्राम। अपने तमाम देखने वालों को, तमाम दुनिया में जहाँ जहाँ मुसलमान हैं, सबको ईद मुबारक। और ईद उल अज़हा की जब खुशियाँ हम मना रहे हैं तो सबसे पहले मेरा ख्याल है कि ज़िक्र करना चाहिए फ़लस्तीन के उन ख़ानदानों का जो 2 साल से ज़ायद एक जंग की नज़र हो गई। उनकी ज़िंदगियाँ जिस तरह से खंडर बन रही हैं। आज हम अब अपने घरों में महफूज हैं, अपने बच्चों के साथ ईद मना रहे हैं और खुशियाँ बांट रहे हैं और अल्लाह की राह में जो कुर्बानी की सुन्नत है उसको पूरा कर रहे हैं। उन तमाम लोगों को याद कर रहे हैं जो महरूम तबके हैं। तो फ़लस्तीन के इन बच्चों के लिए, इन औरतों के लिए, बुज़ुर्गों के लिए खुसूसी दुआ के साथ मैं आज का प्रोग्राम शुरू करूँगी। तो जनाब, ईद जब आती है तो कोशिश ये की जाती है, स्पेशली जो करंट अफेयर्स के एंकर्स होते हैं वो कोशिश करते हैं कि गैर सियासी गुफ्तगू करें। मेहमान बेशक सियासी हूँ तो कोशिश मैं भी यही करूँगी कि गैर सियासी गुफ्तगू हो। वादा हम हमेशा नहीं कर पाते क्योंकि कुछ आदत सी हो गई है कि हम बात कहीं से भी शुरू हो तो उसका जो नुक्ता अंजाम होता है वो सियासत हो जाता है। तो मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं अपने अपने शोबों में बड़े नाम हैं, उनका बड़ा किरदार है पाकिस्तान के समाज में, पाकिस्तान की सियासत में, पाकिस्तान की सहाफ़त में। लेकिन उनकी ईद कैसे गुज़रती है, कुछ क्लीशे से सवाल हैं वो हम भी पूछेंगे रवायती, लेकिन कुछ गैर रवायती बातें भी उनसे करने की कोशिश करेंगे और उनकी ज़िंदगी के, उनकी शख्सियत के वो पहलू आपके सामने लाने की कोशिश करेंगे जो शायद जब अपने अपने शोबों में वो काम कर रहे होते हैं तो आपको उस तरह से नज़र नहीं आ रहे होते। तो मेरे साथ जो सबसे पहले मेहमान मौजूद हैं वो हैं जनाब गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब, साबिक डिप्टी स्पीकर भी रहे हैं। बहुत शुक्रिया कुंडी साहब, आपने हमें ज्वाइन किया, आपको बहुत ईद मुबारक। आपको भी मुबारक हो। थैंक यू। और हमारे साथ मौजूद हैं जनाब पाकिस्तान की मारूफ एंकर पर्सन, जर्नलिस्ट किरण नाज साहिबा। किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, जाना माना नाम है, चेहरा है। बहुत शुक्रिया किरण, ईद मुबारक। बहुत अच्छी लग रही है, आप भी बहुत अच्छे लग रहे हैं। आपने ये नहीं कहना कि मैं जेंडर डिस्क्रिमिनेशन कर रही हूँ। और उनके साथ मौजूद हैं आप हमारे एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के सियासतदान जिन्होंने पार्लियामेंट में इस बार एंट्री की है लेकिन सियासत में उनका नाम पुराना है। नासिर भट्ट साहब, सेनेटर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से आपका ताल्लुक़ है, लंदन छोड़ के आए हैं पाकिस्तान की सियासत में शमूलियत के लिए। तो भट्ट साहब, वेलकम टू पाकिस्तान एंड वेलकम टू मेरा जो ईद का प्रोग्राम है उसमें भी। तो लंदन की ईद और पाकिस्तान की ईद का फ़र्क मैं आपसे पूछूंगी। कुंडी साहब, ज़ाहिर है मुझे पता है कि आपको गोश्त खोरी का बड़ा शौक़ है और मेरी टेबल पे आपको गोश्त नज़र नहीं आ रहा। इसका हम अभी आपका गिला दूर करते हैं, अभी तो प्रोग्राम शुरू हुआ है। सबसे पहले तो यही पूछना चाहिए कि ईद मनाने के लिए कोई अब भी एक्साइटमेंट होती है कि हाँ ईद आ रही है, या अब एक कहते हैं कि रूटीन है, रोज़ ही तैयार होना है, रोज़ ही नए कपड़े पहनने हैं, तो ऐसा लगता है या कोई एक्साइटमेंट होती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने आपके साथ इतने ईद प्रोग्राम किए, अब आपको तो रट जाना चाहिए जी। नहीं, मैं फिर भी आपसे ना पूछूंगी। डिप्टी स्पीकर से लेके मतलब है कि कितने साल हो गए आज तक, चाहे हम जिस ओहदे पे भी रहे, आपके साथ कोई ना कोई ईद प्रोग्राम हमारा चलता रहता है। देखिए, ईद तब्दीली आई है आप में, तब्दीली भी तो आई होगी ना? वैसे हूँ, इंसान हूँ। ओहदों में तब्दीली आ रही है। ईद नॉर्मली देखें, इस पर यह नहीं है कि आप कहें कि रोज़ाना नए कपड़े पहने जाते हैं। हमें मर्दों में इतना प्रॉब्लम नहीं, हमने कोई भी शलवार कमीज़ ऊपर वेस्ट कोट पहन लिया थी। मसला ख़वातीन को होता है कि पता नहीं क्या क्या मैचिंग करना है। मैं तो जो भी कपड़े मिल गए ऊपर वेस्ट कोट पहन ली, चपली पहन ली, बस काम। सच बताएं, यू डोंट थिंक कि आपने क्या पहनना है? नहीं, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। कब से और कब तक ऐसा था कि आप सोचते थे कि मैंने ये सूट पहनना? नहीं, कोई भी नहीं। देखते हैं बस जो कबर्ड में जो लगे हुए कपड़े बस एक उतार लिया, पहन लिए। ईद पे तोहफा मिलता है कोई खुसूसी तोहफा, फैमिली से, दोस्तों से? अब तो नहीं, अब तो मांगने वाले ज़्यादा हो गए। अच्छा, कब तक था ऐसा कि तोहफा मिलता? आपको भी नहीं देने मैंने दी, अगर आप ये ख्याल में ना कि बाद में बोले कि ईद ही देनी है। नहीं, मैं नहीं कहूँगी। लेकिन कब तक तोहफे मिलते थे? तोहफे कब तक मिलते थे? बचपन की ईदें बच्चों की होती हैं। खैर भी हम बच्चे हैं, इतने बड़े नहीं हुए, लेकिन फिर भी जो है ना वो ईद अब मैं समझता हूँ कि बच्चों की रह गई है। और नॉर्मली पहले देखें, हर साल चीज़ें चेंज होती हैं। पहले आप ईद कार्ड भेजते थे, अब मोबाइल पे आप जो है वो बना लेते हैं कार्ड और सारी दुनिया को सेंड टू ऑल जैसे होता है। सबसे पहला मैसेज किसको करते हैं ईद पे? सबसे पहले मैसेज जो पहले मैसेज का तो उसको जवाब दे देता हूँ। अच्छा, कोई ऐसी लिस्ट नहीं है? कोई ऐसी लिस्ट नहीं। ओके, ईद मुबारक किरण। या नहीं, फिर नॉर्मली ये है कि क्योंकि जैसे आप लोग हैं, मीडिया के हमारे दोस्त हैं जो भी हैं जिनके साथ इंटरेक्शन, क्योंकि मैं इंफॉर्मेशन या कुछ ऐसे दोस्त हैं, तो उनमें से ये है कि जो हमारे रोज़मर्रा के जो दोस्त हैं, मीडिया के दोस्त, उनको डेफिनेटली मैं करता रहता हूँ। अच्छा, शायद हम उन पहले लोगों में आते हैं।
آپ پہلے میں تو نہیں آئیں گے لیکن مطلب ہیں انہی میں سے, مطلب پہلی کوئی لسٹ میں. کچھ میں چلیں سے. کوئی بات نہیں, کر لیں, کنفیس کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. عید مبارک کرن. آپ کو بھی بہت بہت عید مبارک. تو عید پہ یہ تو کہہ رہے ہیں کہ جو سامنے آ جائے وہ پہن لیتے ہیں, اور خواتین پہ ڈال دی انہوں نے سارا کا سارا مدعا کہ کپڑوں کا مسئلہ تھا. عید والے دن کبھی ایسا ہوا کہ جو ڈریس پہننا ہو وہ خراب ہو جائے, تو پھر کیا کریں گی کرن ناز؟ پہلے تو آپ کو بہت بہت عید مبارک, آپ کے دیکھنے والوں کو بہت عید مبارک. اور آپ نے جس طرح سے آغاز کیا فلسطین کا تذکرہ کر کے, تو دل کو بڑی خوشی بھی ہوئی اور دعا بھی نکلی کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانی کرے, اور ایک وہ وقت بھی آئے کہ فلسطین بھی اسی طرح سے جیسے ہم بیٹھ کر عید منا رہے ہیں, اسی طرح سے وہ اپنی فیملی کے ساتھ, اپنے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے عید منائیں. حالانکہ بہت وقت لگے گا ان کو اب دوبارہ اپنی زندگی میں آنے میں, بحال ہونے میں. جہاں تک آپ کپڑوں کی بات کریں گے تو پورے سال کے کپڑے جو ہوتے ہیں نا, وہ میں خود ڈیزائن یا کہہ لیں کہ میں نے کیا پہننا ہے, ٹی وی پہ کس طرح سے پہننا ہے, وہ میرا کام ہوتا ہے. لیکن جو عید ہوتی ہے, جب سے شادی ہوئی ہے, تو عید کے کپڑے جو ہوتے ہیں وہ ٹوٹل ڈومین ہے میرے ہسبینڈ کا. ان کو ہوتا ہے کہ میں نے کیا پہننا ہے عید پہ, تو وہ اسی حساب سے شادی کی شروع میں جب 2-3 سال تھے تب تو پھر بھی ٹھیک لگتا تھا. کوئی یہ کہتے ہیں کہ یہ 1-2-3 میں سے کچھ چوز کر لو, یا کہتے ہیں کہ بس یہی ہے؟ نہیں, وہ خود دلا کے لے کر آتے ہیں اور وہ یہ بتاتے ہیں کہ یہ پہلے دن پہننا ہے, یہ دوسرے دن پہننا ہے, اور یہ تیسرے دن آپ سیکھیں کچھ. اور میں پہنتی ہوں. اور لٹرلی پچھلے سال کا وہ میں نے ایک دفعہ شادی عید پہ ہی ڈریس پہنا تھا, اس کے بعد دوبارہ پہنا نہیں. مجھے خود شرم آ رہی تھی, مطلب شادی کے 9 سال بعد مجھے سسرال میں لگ رہا تھا میں دلہن گھوم رہی ہوں, دلہن والے کپڑے پہنے ہوئے تھے. بٹ میرے ہسبینڈ کو میں اچھی لگتی ہوں تو وہ پہناتے ہیں اور میں پہنتی ہوں. بٹ صاحب لندن میں عید کیسی تھی اور پاکستان میں کیسی؟ آپ کو بھی کوئی گفٹ شفٹ دیتا ہے, یا آپ بھی جو وارڈروب میں ہو آپ کو بھی لگتا ہے کہ نہیں مردوں کا مسئلہ نہیں ہے, میچنگ, جوتا کون سا, اینک کون سی, گھڑی کون سی؟ یہ سب سے پہلے تو پاکستان میں اور باہر دنیا میں بسنے والے سارے مسلمانوں کو عید مبارک. بڑا اچھا دن ہے. میں نے تو تقریباً 28 سال تو باہر لنڈن میں عید گزاری. یہ یقین کریں جو یہاں عید کا مزہ ہے وہ کہیں نہیں ہے. وہاں بھی ہوتا ہے, ہم دوست ملتے ہیں, بڑی بات ہے, ہوتا ہے, لیکن یہاں خاندان سارے اپنے لوگ وہاں جو مل جاتے ہیں, عید کا ہی ہوتا ہے, اس کے بعد تو لوگ اپنے بزی ہوتے ہیں کاموں میں. ایک ہی دن ہوتا ہے نا, ایک ہی دن ہوتا ہے, عید ملتے ہیں, خوشی ہوتی ہے بڑی. لیکن آپ نے فلسطین کی بات کی, کرن صاحبہ کہہ رہی تھی, بالکل ٹھیک ہے. ہمیں وہ یاد آتا ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اللہ کرے کہ وہ بھی کبھی عید آئے تو وہ بھی ہماری طرح خوشی سے عید منائے, لیکن اس کے لیے ٹائم لگے گا. سب کچھ ہے. باقی کپڑے تو آپ کو پتہ ہے کہ ایک ہوتی ہے خواہش ہوتی ہے کہ اچھے سے اچھے کپڑے پہنے. وہاں جو طریقہ ہے وہاں کسی کی کوئی پرواہ نہیں کرتا. برانڈ کانشیس ہیں آپ؟ جی نو اس طرح کی کوئی بات نہیں. جو آیا پہن لیا. شوز اچھے وہاں لینے, یہ چیزیں اب میں وہاں چلتی ہیں. پوچھوں گی نہیں آپ دونوں کے جوتوں کی قیمت ہے, کیونکہ آپ نے دونوں مردوں نے نا کہہ دیا کہ یہ عورتوں کا مسئلہ ہے. ہم تو اتنے فیشن کانشیس ہیں نہیں. برانڈ کانشیس ہیں آپ؟ نہیں ہے تو کوئی برانڈ میں تحفہ دے اچھا لگتا ہے, یا کوئی بس ایسے جو بھی تحفہ دے؟ نہیں, جو تحفہ ملے تحفہ ہوتا ہے, اچھا ہوتا ہے. اور دوسرا میں کرن صاحب کی بات سن کے بڑا خوش ہوں کہ ہسبینڈ کہتے ہیں جی یہ پہننا ہے. ہمارے ہاں تو وائف کہتی ہے بھی میں نے یہ پہننا ہے, یہ اچھے ہیں. وہ اپنا پسند کرتے ہیں کپڑے. ہم کہیں بھی تو کہتے ہیں پتہ نہیں شاید نہ ہو, لیکن اپنی مرضی سے وہ کرتے ہیں. اور آپ پھر بڑی لکی ہیں. یہ تو میں سن کے خوشی ہوں. میں لکی نہیں ہوں, میرے ہسبینڈ لکی ہے کہ ان کو اتنی اچھی بیوی ملی ہے. بیوی بات مان رہی ہے یہاں پہ. اصل میں مثال یہ ثابت کرتا ہے برانڈ کانشیس نہیں آپ بالکل بھی, سیریسلی. مذاق ہے نہیں, میں کہتا ہوں کہ جو چیز بھی ہو جو اچھی لگے بندہ پہلے. ضروری نہیں کہ برانڈ کی بہت چیزیں ہوں جو آپ کو اچھی نہیں لگ رہی ہوں گی, اور کوئی ایسی ہوں گی نارمل چیزیں ہوں گی اور آپ کو جو ہے نا وہ آپ پہ اچھی لگے. شاپنگ پہ جاتے ہیں آپ جب سے آپ زیادہ ایکٹیولی ظاہر پالیٹکس میں آئے ہیں, جاتے ہیں یا نہیں؟ میں شاپنگ اتنا وہ نہیں ہوں, مطلب پاکستان میں نہیں جاتے. میں سوئٹزرلینڈ جاتا ہوں. یہ آپ میڈیا والوں کا یہی کام ہے, سارے سیاستدانوں کے پیچھے لگے رہنا. آپ نے کہا نان پولیٹیکل پروگرام ہے. میں نے تو کوئی بات ہی نہیں, یہ تو میڈم نے اپنے اوپر ایک کیس کروایا, میں نے تو کوئی بات نہیں جاتے شاپنگ پہ. نہیں, میں ویسے بھی اگر میں باہر بھی جاؤں تو مجھے نہیں اتنا شوق شاپنگ کرنے کا. میں اگر کہیں کبھی بھی فیملی کے ساتھ چلا جاؤں کسی بھی, اگر کہیں باہر ہوں تو میں کیفے میں کہیں کافی شاپ میں بیٹھ جاؤں, میں ادھر بیٹھنا ہے, آپ گھنٹہ دو جو بھی گھومنا پھریں. آپ کس کو سب سے پہلا میسج بھیجتی ہیں عید پہ؟ میں کس کو بھیجتی ہوں؟ ہے لسٹ ایسی؟ نہیں, میسیجز آتے جاتے ہیں اور پھر میں اس کو شیئر کرتی جاتی ہوں. اصل میں میری یہ بہت بری عادت ہے, اور جو میں ہمیشہ اس پہ ریگریٹ کرتی ہوں بعد میں. بہت سارے لوگوں کے میسیجز آتے ہیں, اور یہ بڑی اچھا وقت ہوتا ہے عید کا کہ بہت سارے لوگ جن سے آپ کا کانٹیکٹ نہیں ہو پا رہا ہوتا پورے سال, ان کے ساتھ آپ میسیجز جو ہیں وہ ایکسچینج ہو جاتے ہیں. لیکن میری وہ روٹین اتنی عجیب ہوتی ہے کیونکہ سب سے زیادہ ایکسائٹمنٹ اس لیے ہوتی ہے, اب اسلام آباد شفٹ ہو گئی ہوں
تو عید پر گھر جانا ہوتا ہے, کراچی جاتے ہیں, تو وہ ساری رات چاند رات بھی ہو رہی ہوتی ہے, پھر وہ ساری رات کے ساتھ ہی نا پھر عید کا دن بھی شروع ہو جاتا ہے. تو وہ روٹین اس طرح کی ہوتی ہے اور اتنی مصروفیت ہوتی ہے, پھر بیچ میں کوئی ٹائم ملتا ہے چھوٹی سی ونڈو جس میں سونا بھی ہوتا ہے, پھر اٹھ کے دعوتوں میں بھی بھاگنا ہوتا ہے. تو وہ ساری چیزوں کے دوران میں یہ میسیجز والا کام ہو نہیں پاتا. پھر میں سوچتی ہوں کہ ابھی چاند رات ہے, صبح کروں گی, پھر صبح سوچتی ہوں دوپہر کروں گی, پھر وہ ہوتے ہوتے وہ عید کا دن ختم ہو جاتا ہے اور وہ ہو نہیں پاتا. تو آپ کچھ لوگوں کو ہوتے ہیں, ایک دو کو میسیجز چلے گئے, عموماً نہیں ہو پاتا ہے. لکی ایک دو لوگ ہیں جن کو کرن صاحبہ میسج کر ہاں, وہ جس کے اوپر پڑے ہوئے ہوتے ہیں ان کو چلے. کوئی ایسا واقعہ بٹ صاحب جو عید سے ایسوسیٹڈ ہو اور آپ جو ہے وہ اس کو ہمیشہ انجوائے کرتے ہوں؟ میسیج یہ آپ کی بات ٹھیک ہے. یہ میں باہر کی بات لندن کی بتا سکتا ہوں. ہم جتنے دن ہمارے یہ جو 4 سال پچھلے تھے ہم اپنے قائد کے ساتھ رہے, تو عید ہوتی تھی تو عید کے لیے ٹائم ہوتا تھا کہ جی 9 بجے جانا ہے, مسجد ہے وہ بڑی ادھر, تو ہم کوشش کرتے تھے کہ 5 منٹ پہلے پہنچ جائیں, کیونکہ ہمارے اور جو دوست ہوتے تھے پھر وہ میاں صاحب ساتھ کھڑے ہو جاتے تو ہم کئی دفعہ ہوتا تھا, لیکن ہم پھر کہتے تھے یار جلدی سو جائے, صبح 9 بجے جانا ہے, اور جا کے وہاں عید ساتھ کھڑے ہو کے پڑھنے میں ہمیں کچھ اور مزہ آتا تھا, اور وہ عیدیں اب یادیں ہیں, ٹھیک ہے, وہ بڑا اچھا ہوتا تھا. لیکن یہ سب سے ہوتا تھا کہ ہم کہتے تھے پہلے پہنچ جائیں, گھر پہنچے, وہاں سے گاڑی میں ساتھ نکل کے. کئی دفعہ ہوتا تھا لیڈر کے ساتھ نظر آنے سے کیا ہوتا ہے ویسے؟ ہمیں تو میں بتاؤں نہیں, لیکن ان کے سٹیج پہ تو دھکے بھی لگتے ہیں, شاید سب کے سٹیج پہ لگتے ہیں, لیکن وہاں ہم نے بہت زیادہ دیکھا. کارکن ہوتا ہے جب تک وہ دھکے کھائے نہ, دھکے دے نہ, وہ پھر کارکن نہیں ہوتا. اور لیڈر سے اگر ہم نہیں ملتے نا, ایک ایگزامپل دیتا ہوں, 10 دن 15 دن بڑا ہوتا ہے کہ لیڈر سے ملیں, جب مل جاتے ہیں تو ہمیں پھر پیٹرول مل جاتا ہے کہ اب 10 دن ہمارے گزر جائیں گے. تو لیڈر کے ساتھ ہمارا اتنا پیار, لیڈر کو یاد آ گیا کہ ناصر بٹ صاحب ہیں یہاں پہ, ہاں بس وہ ضروری ہوتا ہے, کھڑے ہیں کارکن ہمارے ساتھ. نہیں, وہ ہے کہ ہمارا پیار محبت سامنے, ہم کھڑے ہیں, انتظار میں اور اچھا لگتا ہے. اچھا فیصل صاحب, جو ایک واقعہ بہت سارا پاکستان میں ہوتا ہے کہ مسجد میں گئے جوتے چوری ہو گئے, کبھی ایسا ہوا آپ کے ساتھ؟ ایسے پارلیمنٹ سے بھی ہو گئے تھے. آپ نے سوال بڑا عجیب سا کیا. نہیں, میرے جوتے ابھی تک چوری نہیں ہوئے. اگر ہو جائے تو کیا کریں گے؟ اگر ہو جائے تو کیا کریں گے؟ ہو جائیں گے, کسی اور کے پہن کے چلے جائیں گے یا ننگے پہنچ جائیں گے؟ نہیں, کسی اور کی کیوں, کسی اور کا حق بندہ مارے, تو چلے ننگے پاؤں چلے جائیں گے, دوسرے جوتے پہن لیں گے. اچھا, گورنر صاحب کا چوری ہوگا تو وہ تو سووینئر کے طور پہ لے کے جائے گا نا گورنر کا جوتا. یہ مطلب ہے کہ چوروں کو دعوت دے رہی ہیں, یہ بھی اس کرائم میں ملوث ہونا چاہتے ہیں. اگر ہو گیا تو آپ کے اوپر بھی پرچہ کٹے گا. یہ دوسرا پرچہ ہو گیا بیٹھے بیٹھے ابھی پروگرام میں. آپ کے ساتھ کبھی ایسا ہوا؟ نہیں, اچھا بتاؤں, جب ہم جاتے ہیں نا عمرے پہ نماز پہ, ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ یہ چپل مکس ہو کسی اور کے جائیں گے, ہم کسی اور کے پہن کے چلے جاتے ہیں, وہاں مائنڈ بھی نہیں کیا جاتا. کبھی ایسا ہوا نہیں ہے. نہیں ہوا. لیکن یہ ہوتا ہے نارملی, میری یہ ہے کہ عمرے پہ میں اکثر سال میں 2-3 دفعہ جاتا ہوں, تو اس میں اگر آپ جب جاتے ہیں مسجد نبی میں بھی جاتے ہیں, چلو اگر آپ کے پاس ہینڈ بیگ نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, یا خانہ کعبہ میں جاتے ہیں, تو کبھی یقین ہے کہ آپ واپس آئیں گے تو آپ کے جوتے نہیں ہوں گے. اچھا, تو آپ کو ذہنی طور پر تیار ہونا کہ آپ اپنے ہوٹل تک جو ہے وہ ننگے پہنچ جائیں گے. چلیں, وہ ایک محبت اور عبادت دونوں مکس ہو جائیں گے. ہاں, نارملی یہ ہے کہ اگر میرا ہوٹل اگر میں دیکھتا ہوں کہ بہت مطلب نزدیک ریجن میں, تو پھر میں وہ جوتے پہنتا ہی نہیں ہوں, پہن کے نہیں جاتے. چلیں, اچھا, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, اس بات پہ مجھے یاد آیا, وہاں کا سسٹم اتنا زیادہ سسٹمیٹک ہے کہ آپ نے کبھی گورنر صاحب کوشش نہیں کی ہوگی کہ ڈھونڈ لیں, آپ نے سوچا ہوگا چلے جائیں. ابھی ریسنٹلی جب میں گئی تھی تو ہوا یہ کہ میری مدر نے اور جو میری ساس تھیں انہوں نے اپنے جوتے اتار کے رکھے, اس کے بعد وہ نماز وغیرہ میں بزی ہو گئیں. اس کے بعد وہاں سے ایک ان کا ٹائم ہوتا ہے, وہ وہاں سے اٹھا لیتے ہیں, وہاں سے اٹھا کے کسی اور جگہ پر لے کے جاتے ہیں. ہمیں انہوں نے وہ جگہ بتائی, ہم وہاں گئے, وہاں پہ ہر شخص کے, ہر انسان کے جس نے اتارے ہوتے ہیں وہ وہاں پر پڑے ہوتے ہیں. مطلب مسجد نبوی سے اس طرح سے موو کرتے رہتے ہیں, لیکن کوئی, کیونکہ وہاں پر لوگوں کے دلوں میں اتنی زیادہ خوف خدا بھی ہوتا ہے, اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے روضے پر ہیں, تو وہاں پر ایک ادب کا وہ عالم ہوتا ہے کہ وہاں سے چوری نہیں ہوتی, وہاں سے اللہ سے اٹھا کے کسی اور جگہ پر رکھے, وہاں سے اللہ سے زیادہ نزدیک سے دیکھ رہے ہوتے ہیں. وہ چوری نہیں ہوتے, لیکن چوری نہیں ہوتی, غلطی سے پہن کے جاتے ہیں, نارملی لوگوں سے بھول بھی جاتا ہے کہ میں نے کہاں پہ رکھے ہیں, مکس اپ ہو جاتا ہے, چوری نہیں ہوتی. اوکے جی, بریک لیتے ہیں جی, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. کچھ اور سوالات ہیں. دیکھیں, ابھی تک ہم نے کوئی سیاسی گفتگو نہیں کی, کوشش کی گئی ہے لیکن میں نے اس کوشش کو کامیاب نہیں ہونے دیا. بریک, عید مبارک ایک بار پھر. بریک کے بعد واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے.
वेलकम बैक टू न्यूज़ टुडे ईद स्पेशल। एक बार फिर अपने तमाम देखने वालों को ईद मुबारक कहेंगे। मेरे मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब, किरण नाज साहिबा और सेनेटर नासिर भट्ट साहब। कुंडी साहब, कोई ऐसी डिश जिसको देख के आपकी भूख मर जाए? भूख लग जाए कि मर जाए? मर जाए। ऐसे कोई डिश मेरे ख्याल में नहीं। यू ईट एवरीथिंग, लाइक जो पका हो? एवरीथिंग नहीं, लेकिन फिर भी ये नहीं है कि मैं ना मतलब करूं। किसी चीज़ से भूख खत्म हो जाए आपकी? नहीं, किरण? ऐसी कोई नहीं है। कोई ऐसी डिश कढ़ाइयाँ मुझे नहीं पसंद है? हाँ, आई डोंट लाइक कढ़ाइयाँ। और वो जो मसाले वाली बहुत ज़्यादा चीज़ें होती हैं उसको देख के मुझे मेरी तबीयत ख़राब होना शुरू होती है। मुझे देख के ही स्टमक में जो है ना कुछ अजीब सी एक जलन सी होना शुरू हो जाती है ऐसे खानों को देखकर। पर साहब, ये तो कभी नहीं हो सकता सामने खाना है और मुझे कहीं जी ना खाऊं। तो खाना तो खाते हैं, लेकिन आपने कहा भी बट साहब और फिर पूछ रही हैं जी। ये तो फिर खाने की भी खाना खाते हैं, लेकिन जो ज़्यादा गोश्त वगैरह, टिक्के, कबाब, इसमें फिर ज़रा अपना एंजॉयमेंट होती है, लेकिन खाना सामने आए तो फिर मैं रुकता नहीं। सबसे ज़्यादा क्या पसंद है खाने में? डिपेंड करता है। दाल गोश्त मुझे ज़्यादा पसंद है, आलू गोश्त। आलू गोश्त, आलू बिरयानी, कोई कॉन्सेप्ट है ऐसा? नहीं, वो आलू बिरयानी? किरण की छेड़ है आलू बिरयानी। नहीं, इनका वो सिंध कराची में कौन सी बिरयानी थी, वो स्टूडेंट बिरयानी कहते हैं, क्या कहते हैं जी वो? जी, स्टूडेंट ये बिरयानी। बहुत ज़्यादा जो मशहूर हाँ है। हाँ हाँ। मैं कराची में बल्कि जाता हूँ, एक दो जगह हैं जो बहुत ही मतलब है कि वो जो निहारी है, जाहिद? हाँ। जाहिद की निहारी। और या आप कराची जाएँ या लाहौर जाएंगे, और काम ही नहीं है खाने, एक खाना खा रहे हैं दूसरे का प्रोग्राम बन रहा होता है उसी टेबल पे। ओके, आपको सबसे ज़्यादा क्या पसंद है खाने में? सुशी। आप मुझे सुबह दोपहर शाम बार बार खिलाएं, मैं ये आराम से वाली और मटर पुलाव। यस। और आपको क्या पसंद है सबसे मुझे ज़्यादा तो पालक गोश्त और सफ़ेद चावल, ये मेरी पसंदीदा। अगर 5-6 दावतें दिन में खानी हूँ तो कोई सर्वाइवल प्लान होता है या 6 दावतें खा लेते हैं आप? प्लानिंग के साथ खा लेते हैं, हमारी नॉर्मल हो जाती है ऐसी। अगर हम अपने इलाके में हो जो हों तो उधर जो नॉर्मली शादियों का सीज़न होता है तो मैं 5-5, 6-6 शादियाँ दिन में एक टाइम पे हम अटेंड कर सकते हैं नॉर्मली। और वहाँ पे फिर सब इंसिस्ट करते हैं कि खाना खा के जाना। दोपहर को भी और रात को भी, मतलब 5-6 शादी दोपहर को होंगी, 4-5 रात को अटेंड कर ली, हाजिर लगा ली, थोड़ा सा कुछ चख लिया, 1-2 चम्मच वैसे बात। ओके, आपने कभी दिन में कुछ 6-7 दावतें एक साथ खाई? मेरा तो तंजीला एक बहुत बड़ा मसला है, मैं अपनी भूख के साथ टॉलरेट नहीं कर सकती। जब मुझे भूख लगी उस वक्त मुझे भूसी टुकड़े भी मिल जाएंगे, मैं खा लूँगी। और उसके फ़ौरन बाद अगर आप मेरे सामने मनस सलवा भी रख दें, मैंने एक दफ़ा खा लिया उसके बाद मैं नहीं खा सकती। तो वो फिर 6 दावतें हों, 8 दावतें हों, हाज़िरी तो हर जगह लगानी होती है, लेकिन खा नहीं सकती मैं दोबारा। बट सब लोग नाराज़ हो जाते हैं जब आप जाएं और कुछ खाएं ना। नहीं, हम नाराज होने नहीं देते, खा क्योंकि हम बट हैं। मैं सारा कहा था ना, हम बट भी कह रही हैं और खाने के साथ का कोई पूछ भी रही कम्प्रोमाइज़ हैं। नहीं होता, लेकिन जो पसंद का खाना वो ज़्यादा खाते हैं। तो ये जो बाकी उसमें हम ज़रूर खाना ज़रूर खाते हैं, देखते हैं, जिसके पास जाते हैं हम समझते हैं कि अगर खाना नहीं खाएंगे तो वो थोड़ा माइंड खाते हैं, लेकिन अपना भी दिल होता है कि खाने को नाराज़ नहीं करना। आपको अगर पीटीआई से किसी को खाने की दावत पे बुलाना और लाजमी ये बड़ा बुलाना सवाल हो, किया। लाजमी बुलाना हो तो किसको बुलाएंगे कुंडी साहब? ईद का प्रोग्राम है, अच्छे अच्छे सवाल करें। है? मैं कहा ईद का प्रोग्राम है, अच्छे अच्छे सवाल की करें। अच्छा सवाल है ना। देखिए मेरे हैं दोस्त, उनको मैं बुलाऊंगा, लेकिन अभी मैं टीवी प्रोग्राम बोलूँगा कि आप उनको शौकाज नोटिस मिल जाए। क्योंकि उनका वो रिवायत नहीं है ना। अगर मैं नून की बात करते हैं कि या किसी और जमात की मैं बात करता, अपोजिशन में भी होते, तो उनमें एक सियासी टॉलरेंस है, चाहे वो आप किसी भी जमात को ले लें। लेकिन अगर वो आपकी पीटीआई वाले के साथ अगर आपकी तस्वीर आ जाती है या किसी उसकी गमी खुशी में शेयर होती है, उनका तो फिर जवाब तलबी होती है। हमें कभी पार्टी लीडर ने कभी ये नहीं कहा कि आप इनकी गमी खुशी में क्यों गए, आप इनके खाने पे क्यों गए, आप इनके साथ क्यों बैठे हैं। तो वो बेचारे तो उनका जो अगर हम नाम ही ले रहे हैं तो बस काफ़ी है उनके लिए। और पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन की ये रिवायत भी रही है कि अपने जो आपके मुखालिफिन होते हैं उनके खुशी गमी में हमें नज़र आता है। मियाँ साहब की एक बहुत बड़ी मिसाल है, जब इमरान खान गिर गए थे, मियाँ साहब इलेक्शंस के दिनों में जाके मिल के आए थे। और इसी तरह से पीपल्स पार्टी की भी हमें कई सारी मिसाल मिलती है, लेकिन गवर्नर साहब सही कह रहे हैं कि पीटीआई की ऐसी मिसाल हमें नहीं मिलती। आप कि वो किसी अपने एक मुखालिफिन एंकर को में- बुलाना हो तो किसको बुलाएंगी दावत पे? आपके अलावा किसी को नहीं आपको? बोला। वो मुझे कहेंगी। आपको? आपको सिर्फ एक एंकर को। नहीं, वो तो आप सामने बैठे अब हैं। कोई और शो में नहीं पूछेगा किरण से ये सवाल, वरना मेरी कटी हो जाएगी। बट साहब, आपको पीटीआई से किसी को दावत देनी हो तो किसको दावत देंगे? एक ही बंदे को और लाजमी देनी है। उसको बुलाना भी लाजमी, उसको पार्टी से निकालना ही है क्या? ये नाम- तो भट्ट साहब तो पिंडी में रहते हैं, तो पिंडी वाले को ही बुला लें जो इनके पड़ोस में है आजकल। किसको बुलाएंगे? देखे ना, नहीं हम तो बुला लेते हैं, पीटीआई के बंदे आएंगे नहीं,
کہ وہ بیچارے اس چکر میں نہیں آئیں گے کہ وہ نکال دے گا ان کو. ہمارے یہاں آپ نے اچھی بات کی, مسلم لیگ, پیپلز پارٹی اور جماعتیں, جماعت اسلامی, مولانا فضل الرحمان, JUI, بڑے خوش ہو کے ہم بیٹھ کے کھاتے ہیں, بلکہ بتاتے بھی ہیں. لیکن میرا خیال ہے جس کے ساتھ میری دشمنی اس کو میں بلا لوں آ جائے کہ وہ آ کے کھانا کھائیں, تو موسٹلی اس طرح ہوتا نہیں ہے. تو میری تو خواہش کہ عید والے دن ہم یہ بھول جائیں کہ یہ کس سیاسی جماعت سے تعلق رکھتا ہے, ہم بلا لیں لیکن وہ آئیں گے نہیں. تو میری خواہش تو ہوتی ہے کہ میں بلا لوں, لیکن آنے کا جو بات ہے نا, ان لوگوں نے آنا نہیں ہے. ایک کہتے ہیں کہ روایت ہے PTI کی کہ وہ اگر کسی کو کہتا ہے, وہ سنتا تھا تمہارے رشتے ختم ہو جائیں گے, تمہیں کوئی رشتہ نہیں دے گا. تو ہم تو اس وقت ایسے ہے نہیں. تو میں اگر آپ کہیں ہمیں گے تو رشتے میں دے اس کو بلا دیتے بھی ہیں لوں. لوگ. کنڈی صاحب, آپ ایک دن کے لیے صحافی بننے کا آپ کو موقع ملے, کون سا صحافی بننا چاہیں گے آپ؟ اینی جرنلسٹ جو یو وڈ لائک میں ٹو خود بیکم. صحافی ہوں, میں پارٹی کے انفارمیشن سیکٹر ہوں, میں خود صحافی ہوں, میں خود فیصل کریم کنڈی بنوں گا. سوال کا جواب دینا. کوئی ایک صحافی جو ہے صحافی. میں کسی سے امپریس نہیں ہوں, میں اپنے آپ سے امپریس ہوں. او مائی گاڈ, میں اپنا خود فیوریٹ ہوں. سیلف آبسیسڈ. ایک دن آپ کو سیاستدان بننے کا موقع ملے اور جو آپ چاہیں وہ سیاستدان آپ بن سکتی ہے, جادو ایسا ہے, تو آپ کون سی سیاستدان بنے گی, الادین کا کون چراغ بنے ہے. گی؟ بڑا مشکل سوال کیا آپ نے. کون سی سیاستدان بنوں گی؟ کون بنے گی؟ کون بنے گی؟ زرداری صاحب بنے گی, مولانا صاحب بنے بھٹو بہترین بے نظیر بھٹو. اوکے, بٹ لیکن انہوں نے صحیح جواب دیا نا, کور کر لیا اپنے آپ کو. وہ تو اپنے بٹ صاحب پھنس گئے ہیں. بٹ صاحب ایک دن کے لیے آپ کو صحافی بننے کا موقع ملے. نہیں سیاستدان بنا ہے نا پھر تو. نہیں, وہ سیاستدان تو ہے نا. نہیں, بڑا سیاستدان. نہیں, بڑے سیاستدان ہیں وہ, سینیٹر ہیں, ایوان بالا کے رکن ہیں, اور کیا چاہتے ہیں آپ ان سے؟ تسی پارٹی چ کٹاؤ انہوں نے, پارٹی ہیڈ بنانا چاہتے ہیں آپ ان کو؟ نہیں, یہ نہیں ہو سکتا. کون سا صحافی بنے گے؟ محلے صحافیوں کے لیے میرا یہ میسیج ہے, اسلام ہے کہ میں سب صحافی میرے بھائی ہیں, جس کو بلاؤں گا دوسرا ناراض ہوگا. میں نے زیادہ میں گزارا ہے. نہیں, انہوں نے بتا دیا کہ وہ بھائیوں میں ہی جائیں گے. لڑکی کوئی نہیں ہے, بڑی جینڈر ڈسکریمنیشن ہے. ایک بریک اور لیتے جی, اور کھانا بھی آ چکا ہے, کھانا بھی سرو کراتے ہیں, اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں. کس کی عید گائے کی گائے خوشیوں کو مزید کنٹینیو کرتے اپنے مہمانوں کے ساتھ. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ٹو نیوز ٹوڈے اسپیشل. عید کا آج موقع ہے, اور عید کے دن ہم آپ کی خوشیوں میں شامل ہو رہے ہیں, اور آپ تک جو ہمارے مہمان ہیں ان کی عید کیسی ہوتی ہے, زندگی میں کیا ایکٹیویٹیز رہتی ہیں, وہ بھی معلومات آپ تک پہنچا رہے ہیں. اور آپ سب کو ایک بار پھر ہم عید مبارک کہیں گے. یہ میری ٹیم نے, میں نے نہیں, یہ میری ٹیم نے پرچیاں لکھی ہیں. تو فیصل صاحب, یلو پرچیاں, ابھی پرچی کے ذریعے, یس پرچی سسٹم. Oh, we don't believe in پرچی سسٹم, لیکن یہ پرچی بتائے گا. یلو, پنک, بلو, جو آپ کی مرضی ہے. اوکے, بلو, لیٹس گو ود بلو. بلو کپڑے پہنے میں, اس لیے لیٹس گو ود بلو. اوکے, پرچی کھول جیسے ہی. یار الٹی گنتی کون سنواتا ہے گورنر صاحب سے؟ گورنر صاحب شعر سنا دیں گا اچھا صاحب. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. ہو گیا جواب. آپ گورنر ہیں. یہ کب ہوا؟ آپ مجھے آپشن دے دیتی, میں کہہ دیتی جی ہو سکتا ہے. چلے ان سے میں بعد میں, ان کی پرچی آپ نے نا, نہیں میری ہو گئی وہ پرچی. نہیں, یلو. یہ دھاندلی ہے ویسے. آپ اپنی مرضی کی بات کر رہی ہیں, آپ مرضی کی بات نہیں کر رہی. یہ فارم 47 ہے 45 ہے. اور یہ میرے لیے تو دھاندلی ہی کی گئی ہے. نہیں, اب بتائیں, میں آپ کے سامنے پرچی رکھ دوں. ہاں پہلے بتائیں ہے کیا اس میں. اس پہ کچھ نہیں ہے, آپ کسی اور اینکر کے انداز میں بول کے دکھائیں جی. کسی اور اینکر کے انداز میں بول کے دکھاؤں, یا کسی سیاستدان کے انداز میں. یہ تو آپ کے لیے لکھی تھی انہوں نے. اچھا, ہاں, کسی کسی کا انداز کاپی کر سکتی ہیں؟ کر تو بہت سارے سکتی ہوں, لیکن ابھی پھر اچانک سے. اوکے, چلو بٹ صاحب شعر سنائیں جب تک وہ تیاری کرتی ہے. اب میں پرچیاں نہیں دیکھتی, میں وہ ایک وہ کہتے ہیں نا کہ سہیل صاحب ہیں ان کے, وہ کہتے ہیں ان کی, میں وہ تھوڑی سی کہہ دیتا ہوں بات. جی. آپ کو وہ کہتے ہوتے ہیں نا, آپ کو یہ کھانا اچھا لگ رہا ہوگا. سہیل بڑائی صاحب دیکھو انہوں نے کاپی کر دی ہے, آپ بھی کر دیں کسی کو کاپی. کس کو کاپی کروں؟ کسی سیاستدان کو کر دیں. کیوں ہمارا ٹھیکہ لیا آپ نے, میں کیوں نہیں کرتی؟ یہ ایسے شبانہ کون ہے؟ یہ
शहबाज शरीफ साहब कहते हैं शबाना रोज शबाना रोज शबाना रोज What is this शबाना मैंने कहा भट्ट कोई साहब? नई इन्होंने स्कैंडल निकाला। मेरे पास एक हेल्प थी, उसका नाम शबाना था, तो मैं उसे कहती थी कि शहबाज शरीफ साहब हर तकरीर में आपका जिक्र करते हैं, रोज लाजमी। आना है शबाना, छुट्टी नहीं करना शबाना। आप लिखी हुई तकरीर करते हैं या आप फिल्मबदी तकरीर होती है? और दोनों, कोई अगर टेक्निकल या कोई ऐसी वो हो उस पर, मतलब जिसमें वो, तो वो मैं पॉइंट्स लिखना तो रोज़ मैं ऐसी करता कभी जहन में रखा कि किसी दुनिया के किसी बड़े लीडर को मैंने कॉपी करना है तकरीर करते हुए या बात करते हुए? हूँ। नहीं, कोई इमेज ऐसा जहन में नहीं? शेर व शायरी से कोई शगफ है आपको? शेर और शायरी जो है वो मेरे ऊपर से गुजर जाती है, मुझे शौक़ है लेकिन मैं याद नहीं कर सकता। अच्छा, समझ आती है ना, ऊपर से गुजरने के बाद ना समझ नहीं आती, नहीं, मैं उसका रट्टा नहीं लगा सकता हूँ। रट्टा नहीं लगा सकते। सबसे ज़्यादा क्या पसंद है? शायरी, किताबें पढ़ना, म्यूज़िक सुनना, गाने गाना? आ रही हूँ मैं अपने मतलब की बात पे, हाँ, आहिस्ता मतलब की आहिस्ता। बात। लेकिन मैं कैसे? इसके जवाब से पहले मैं इनके ये हैं या इनके रिसर्चर है, मैं उससे बड़ा मतलब है कि इम्प्रेस हूँ, क्योंकि इनकी जो इंट्रो होता है ना वो बड़े ही सबसे बड़ा डिफरेंट होता है और बड़ा एक अच्छा होता है। कॉम्प्रिहेंसिव। तो जो है ना इनका पता नहीं उसका राज क्या, ये खुद रिसर्च करती हैं, कोई इनके रिसर्चर है लोग। बताएं जी राज। किस चीज़ का? फिल्मबदी इंट्रो होता अच्छा, है? फिल्मबदी इंट्रो का। हाँ, नहीं वो जो आपकी रिसर्च है जी जी basically जी उसके जी वो। जी जी, क्योंकि वो मेरे इंट्रोज डिफरेंट होते हैं। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ गवर्नर साहब की, मेहरबानी इनकी। मुख्तलिफ होते हैं क्योंकि कुछ वो इस्लामिक भी होते हैं, वो अल्हम्दुलिल्लाह बड़े पसंद किए जाते हैं। तो ये मिक्स काम हो रहा होता है मेरा और मेरी टीम का, कि मैं खुद भी लिख रही होती हूँ, मेरी टीम भी लिख रही होती है, हम मिल के लिख रहे होते हैं उसको। कुछ चीज़ें मैं उनको निकाल के दे रही होती हूँ, कुछ वो मुझे दे रहे होते हैं, फिर वो एक प्रॉपर कॉपी बनती है। और ये ऐसा नहीं होता कि बस 1 घंटे में 1.5 घंटे में हो गया, इसके ऊपर बड़ी मेहनत होती है। पूरा पूरा हफ्ता हम काम कर रहे होते हैं इसके ऊपर, चीज़ें निकाल रहे होते हैं, फिर उसको लिख रहे होते हैं। तो वो फिर अल्हम्दुलिल्लाह जब मेहनत होती है तो फिर वो उसको जब इस तरह से अप्रिसिएशन मिलती है तो बड़ी खुशी भी होती है। टीम Just वर्क। like टीम वर्क भी तो है। आप भी अपनी तकरीर में टीम वर्क शामिल करें। नहीं, तकरीर की बात नहीं करी, तो इंट्रो है, तकरीर तो फिर आगे तो इंट्रो। आई गॉट इट, मैं मजाक कर रही हूँ। बट साहब, किसी सियासतदान को कभी कॉपी करने की कोशिश या ख्वाहिश हुई हो कि मैं ऐसे बात करूँ, मेरा इमेज ऐसा हो, मेरी बात में असर इतना हो, मेरा ऑरा इतना हो, मेरी फ़ैन फॉलोइंग इतनी हो? कोई है ऐसा शख्स जिससे आप मुतासर हो दुनिया में? ज़रूरी नहीं पाकिस्तान के लीडर्स, दुनिया में। आपकी बात ठीक है, कोशिश ज़रूर होती है, लेकिन आपको पता है जब आप इतने किसी बड़े कहते हैं लीडर की कॉपी करते हैं तो आपके अंदर वो फिर एक होता है ना कि यार मैं ऐसी कोई बात ना कर दूं, लेकिन ख्वाहिश होती है कि ख्वाहिश ये होती है कि कोई जो बात करें उस पर हम खुद भी अमल कर रहे हो। मेरी तो ये एक आदत है, बात ठीक है हम बड़ी बातें करते हैं उस पर कुछ नहीं होता, लेकिन दिन ये कहता है कि ऐसी बात करूं जिस पे पहले मैं अमल कर रहा हूँ। तो ख्वाहिश तो रहती है, लेकिन आपको पता है सियासतदानों को इतना बदनाम कर दिया जाता है, जब भी वो कोई अच्छी बात करते हैं वो कहते हैं यार पहले आप खुद तो ये करें। अच्छी चीज़ें होती हैं, लेकिन आजकल हमारा जो माशरा है वो आपको इतना एक कहते हैं ना कि देख रहा होता है। आपने कोई बात 10 दिन पहले की, उसके बाद अगर दूसरी की तो वो निकाल के सामने लाते हैं भाई इनकी ये की बात है। तो खामोशी सबसे अच्छी चीज़ होती है, लेकिन वक्त पे थोड़ी सी बात करना अच्छा लगता है। वैसे कुंडी साहब, किसी बात पे ट्रोलिंग हुई आपकी बहुत ज़्यादा? मेरी बड़ी अच्छी आदत है कि मैं जब कोई मैसेज या ट्वीट करता हूँ या कोई फेसबुक या जो भी है, मैं नीचे कमेंट्स नहीं पढ़ता। अच्छा, पढ़ते ही नहीं? नहीं। तो अली अमीन गंडापुर साहब के साथ जो आपका ताल्लुक बना गवर्नर बनने के बाद, आपने जाहिर है इनका सारा मजा खराब कर वो दिया। नहीं नहीं उनके बहुत अच्छे दोस्त हैं। ये अभी खुद बता वो- दो। जो पहले वाला उसको- खाना खाया था वो हजम हो गया, अब ये वाला खाना। उसको एंजॉय करते हैं आप, या आपको लगा कि एक मुश्किल सिचुएशन है, आप लोगों का इलाका एक है, पार्टियां मुख्तलिफ है, नहीं, PTI के दोनों बड़े अहम ओहदों पर हैं, एंजॉय किया उसको? मैं हमेशा कहता हूँ PTI के लिए मैं अकेला ही काफ़ी हूँ और मैं इस चीज़ को एंजॉय करता हूँ। उन्होंने बड़ी सख्त सख्त बातें भी की ना, तो गुस्सा शुस्सा नहीं आया? मैं बड़े तम्मुल के साथ उनको हर सवाल का जवाब दे देता हूँ। मैंने कभी ज़िंदगी में एक चीज़ मैंने वो किया, मैंने कभी टेम्पर लूज़ नहीं किया। आपने जिस दिन टेम्पर लूज़ किया टीवी प्रोग्राम में या किसी जगह पे, तो ये लॉस्ट दी वॉर। क्या वैसे तब्दीली आई? ज़ाहिर है एक आईनी ओहदे पे आप गए हैं और एक बड़ा प्रोमिनेंट ओहदा है, पहले भी आप माशाल्लाह से बड़े ओहदों पे रहे हैं, लेकिन एक सूबे का फेस बनना, उसमें कुछ तब्दीली आई? सिफारिशें ज़्यादा आती हैं, देखिए, आती मदद हैं। ज़्यादा आती है? नॉर्मली ये है कि आप सूबे गवर्नर हैं और आपके हल्के के लोग या सूबे के लोग आते हैं, आप तो बड़े गवर्नर हैं और आप बड़े गवर्नर एक होता है पूरे सूबे में, आपके पास बड़े इख्तियार तो होंगे। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनली क्योंकि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द प्रोविंस जो है वो चीफ मिनिस्टर होता है, जिस तरह चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द कंट्री प्राइम मिनिस्टर होता है, एक आइनी जिम्मेवारी आपके पास है।
لیکن وہ لوگ اس کو وہ نہیں سمجھتے کہ ویسے آئیڈیل سچویشن میں تو گورنر سی ایم کو کہہ سکتا ہوگا کہ میرا یہ کام، آپ تو کہہ بھی نہیں سکتے، یا کوئی کیا آپ نے سفارش سی ایم کو؟ نہیں، میں سی ایم کو بھی سفارش نہیں کی، لیکن میں آفیسرس کو کرتا رہتا ہوں، ان کو بتاتا رہتا ہوں، کام ہوتے بھی ہیں، نہیں بھی ہوتے ہیں، کافی مجبوری ہوتی ہیں، جہاں پہ ہوتے ہیں چیزیں چل رہی ہوتی ہیں. لیکن جہاں تک آپ جابس کی بات کریں، میں بڑا انفارچونیٹ ہے جابس کی جب ریل پھیلا اسی پیپلز پارٹی کے دور میں ہوتی ہے. میں صرف آپ کو ایک مثال دوں، ہمارے جو صوبہ ہے اس میں وابڈا میں جو بجلی کا محکمہ ہے جسے ہمیں سب سے زیادہ ٹوٹل صوبے کے جو اسٹرینتھ ہے وہ 24,000 ہے. اس وقت 14,000 سیٹیں خالی ہیں لیکن بھرتی نہیں ہو سکتی. فیڈرل حکومت بھرتی نہیں کرنا چاہتی. مطلب اب 10,000 پورا صوبہ وہ لوگ چلا رہے ہیں، اپنی اسٹرینتھ نہیں ہے، چاہیے تو بڑھا لیتے لیکن وہ اپنی بھی نہیں پوری کر رہے ہیں. اور صوبے کا حال یہ ہے کہ جو کیئر ٹیکر یا 16 مہینے کی حکومت میں تھی اس میں جو ملازمین بھرتی ہوئے تھے 16,000، وہ ڈفرینٹ پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ، کوئی کسی کا یہ نہیں ہے، میں نہیں کہہ سکتا سارے پیپلز پارٹی کے تھے یا نون کے تھے یا جمعیت کے تھے یا این پی کے تھے یا کسی اور، انہوں نے ایکٹ آف پارلیمنٹ کے ذریعے ان کو فارغ کر دیا. آپ دیکھیں اگر آپ جاب نہیں دے سکتے کسی کا، اگر آپ روزگار نہیں دے سکتے، لیکن آپ اس کا روزگار چھینے تو نہیں، آپ کسی کا چولہا ٹھنڈا کر رہے ہیں، یہ بہت بڑی زیادتی آپ اس کر رہے ہیں. اور مجھے لگتا ہے کہ ایکچولی بڑا افسوس بھی ہوتا ہے، بڑے ڈیزرونگ لوگ آتے ہیں اور وہ اب آپ میں سے آپ کو بھی بتاؤں پوچھتے ہوتے ہیں کہ میں نوکریاں میرا نارملی ہفتے 10 دن بعد ایک اوپن ڈے ہوتا ہے جس میں میں صبح سے 4 بجے تک 5 بجے تک بیٹھا ہوتا ہوں. جو بھی آنا چاہتا ہے مجھ سے مل سکتے ہیں. میجورٹی آپ کے پاس لوگ آتے ہیں، ان کے بچے ہیں، 4 بچے ہیں، بچی ہیں، جو بھی ہیں، انہوں نے کوئی ایسا نہیں جس نے ماسٹر ڈگری نہ کی ہو، اور ان کے پاس نوکریاں نہیں، اور اب وہ کلاس 4 نوکری بھی نہیں کر سکتے. اس نے ایم اے کر لیے، پی ایچ ڈی کر لیے، اب اس کو بولیں کہ آپ میرے پاس ٹی بوائے بن جائیں یا کچھ اور کر لیں. تو بہت ہی مطلب ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ، اور سب سے زیادہ یوتھ پورے پاکستان میں اس کے پی پروونس میں. وقت جا رہا ہے، کچھ گنگنا دیں تھوڑا سا ہلکا سا. دیوانے چپ کیسے رہے، آؤ مل کے یہ کہے، جنہیں ہم سے ملنا گوارا نہیں ہے، ہم سے ملا نہ کرے، ہو دل کی لگی کچھ اور بھی، واہ بھائی کیا دل کو دیوانہ کرے، ہو دل کی لگی کچھ اور بھی، دل کو دیوانہ کرے. میری التجا ہے، خدا سے دعا ہے، دو دل جدا نہ کرے، دل کو دیوانہ کرے. کیا بات ہے، تھینک یو ویری مچ. بہت اچھے. یہ ہم نے اپنا ٹائم ان کو دے دیا، اس کے بعد ہمارے گانے کی گنجائش ہی نہیں ہے. آپ نے حفظ مات تو کر دو، میں پہلے ہاتھ اٹھا دیا، میں بالکل نہیں کہہ رہی نہیں، تھی. سننے کے بعد نہیں وہی میں کہہ رہی ہوں نا. اچھا اس سے پہلے آپ گا سکتے تھے. نہیں، میں نے سوچا تھا لیکن اس کے بعد اب نیکسٹ اگلی عید پہ بٹ صاحب سے بھی ہم اگلی عید تک ادھار اور بٹ صاحب جو ہیں وہ ریاض کریں گے. ان کے پاس سال تقریباً ایک ہے، 9 مہینے پریکٹس کر لیں. وہ تیاری کریں گے، لگوائیں گی، آپ ریاض کریں گے اور اس کے بعد آپ گانا سنائیں گے. پھر بھی شاید میں اسے گانا پہنچ سکوں جتنا اچھا انہوں نے نہیں، یہ تو شی سنگز ریئلی ویل. تھینک یو سو مچ فیصل کریم کنڈی صاحب، گورنر خیبر پختونخوا ہمارے ساتھ تھے، کرن ناز صاحبہ، سینیٹر ناصر بٹ صاحب. آپ تینوں کا شکریہ، آپ نے ہمارے دیکھنے والوں کے ساتھ عید اپنی شیئر کی. آپ کو ایک بار پھر عید مبارک جناب. آپ کو مجھے ایک اور شکریہ بولنا چاہیے کہ ہم نے بہت سنجیدگی کے ساتھ پروگرام نکال دیا، ورنہ آپ کا اور میرا مسئلہ یہ کہ ہم ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں اور ہم ہنستے ہیں. ہماری دوستی ایسی ہے. خوش اتنے ہوتے ایک دوسرے کو دیکھ کے. بٹ صاحب آپ اتنا مشکوک انداز بناتے ہیں کہ خوش اتنے ہوتے ایک دوسرے کو. میں کسی ادھر جا ہی نہیں رہا. اس پہ بھی میرا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ آپ نے سنجیدگی کے ساتھ پروگرام کر لیا پورا. نہیں، بہت شکریہ جی. ایک بار پھر آپ لوگ آئے، بہت اچھا لگا. ہمیشہ آپ تینوں سے مل کے اچھا لگتا ہے. فیصل صاحب کے ساتھ ایک بہت پرانا تعلق ہے ہمارا، جب سے یہ آئے تھے اسمبلی میں 2008 میں. آپ کراچی سے ظاہر ہے جب سے آئی ہیں تب سے آپ سے تعلق ہے، اور آپ جب سے لندن سے واپس آئے ہیں تو لندن کو ہم اس لیے یاد رکھتے ہیں کہ لندن بڑا امپورٹنٹ ہے پاکستان کی سیاست میں. عید منائیے جناب، اور قربانی کیجئے، قربانی کی اسپرٹ کے ساتھ. غربا کو، ان مساکین کو، ان لوگوں کو، ان طبقوں کو یاد رکھیں اور شامل کریں اپنی قربانی اور اسپرٹ کے سفر میں، جن کا حق ہے، جن کے لیے قربانی اللہ تعالیٰ نے ہم سب پر فرض کی ہے. تو آج کے لیے اتنے جی، اور انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی. ایک بار پھر آپ تمام لوگوں کو جی ٹی وی کی پوری ٹیم کی جانب سے عید مبارک. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.